أضاه فيها جاء جاتے ہو مسجد میں ادا کرنے نماز تم کو معلوم ہے کتنوں کی قضا ہوتی ہے معلوم ہو تو کتنوں قضا ہو اچھی صورت کو سمجھنے کی ضرورت کیا ہے سادگی میں بھی قیامت کی ادا ہوتی ہے تم جو آ جاتے ہو مسجد میں ادا کرنے نماز تم کو معلوم ہے کتنوں کی قضا ہوتی ہے تم کو معلوم ہے کتنوں دل کے بازار میں دولت نہیں دیکھی جاتی دل کے بازار میں دولت نہیں دیکھی جاتی پیار ہو جائے تو صورت نہیں دیکھی جاتی ایک تبسم سے دو عالم نچھاور کر دوں مال اچھا ہو تو قیمت نہیں دیکھی جاتی مال اچھا ہو تو قیمت نہیں دیکھی جاتی کوئی ہنسے تجھے غم لگے ہنسی نہ لگے یہ دل لگی بھی تیرے دل کو دل لگی نہ لگے تو روز رویا کرے اٹھ کے چاند راتوں میں خدا کرے تیرا میرے بغیر جی نہ لگے تمہیں دل لگی محبت کی آگ تمہیں جانی پڑے گی
محبت کی راہوں میں آکر کو دیکھو محبت کی راہوں میں آکر کو دیکھو Oh,